अस्सलाम वालेकुम। आज का ये शो करने का मकसद था कि अभी रिसेंटली जितने टॉपिक्स हैं कुछ उनको डिस्कस किया जाए और इस सिलसिले में मैंने इनवाइट किया है रफ़त कुरैशी साहब को जो कि पीस एम्बेसडर हैं यूएनओ की तरफ से। और डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे हमें आवाम के मसाइल के साथ नज़र आते हैं और उनका एक अच्छा ज़हन रखते हैं, अच्छी निगाह रखते हैं हर मामले पे। तो मैं आपको मिलवाता हूँ अपने गेस्ट मिस्टर रफ़त कुरैशी से। अस्सलाम वालेकुम रफ़त, कैसे हैं वालेकुम आप? अस्सलाम। व्यूअर्स को मेरा प्यार। मिट्टी के ताबीज बना के नाम वतन का गले लगा के हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के तेरे सारे ख्वाब बचा के बस इतना कह दे पाकिस्तान। आज के दिन के हवाले से एक नगमा चलेगा। आज तो जालिम भूल गया आजादी आजादी हूँ मेरा आजादी। मुसलमान ताकत कलमा जा छोड़ दे मेरी वादी जा जा छोड़ छोड़ दे दे मेरी मेरी वादी वादी, लब सी कर चुप करवाए जितना चाहे हम जीतेंगे आजादी हम हम जीतेंगे सीखेंगे आजादी आजादी, जा हम छोड़ दे सीखेंगे मेरी वादी आजादी। जा जा छोड़ छोड़ दे दे मेरी मेरी वादी वादी। आजादी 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 आजादी। जा छोड़ दे मेरी वादी कब तक तमाम देखने रखोगे और सुनने वालों को मेरा सलाम, मेरा प्यार। छोटू न्यूज़ के व्यूअर्स को बहुत बहुत प्यार, मेरा सलाम। अच्छा रफ़त साहब, हम बात करेंगे कश्मीर की भी, लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूँगा आपसे। बैरूत पे अभी हमला हुआ, ब्लास्ट हुआ बेसिकली, और तकरीबन कोई 135 अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए हैं और 5,000 जख्मी बताए जाते हैं, और शायद इससे ज़्यादा भी अभी जा सकती है तादाद। तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे? इन्नल्लाह व इन्नल्लाह राजिऊन। देखें, यहूदो निसार हमेशा दुश्मन ही रहा और रहेगा मुसलमानों का। जो बात कुरान पाक कलाम इलाही में कह दी गई है, उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। तो ये धमाका भी आज इसी की एक कड़ी है। और साथ साथ मैं अपने देखने और सुनने वालों से गुजारिश करूंगा कि दुआए मग़फ़िरत करें, इन लोगों की दर्जात बुलंदी के लिए दुआ करें, और हो सके तो गायबाना नमाज जनाजा की महफिलें मुनक्कद करें। और वहाँ पे तकरीबन मैं आपके देखने और सुनने वालों को बताना चाहूँगा कि 175 के करीब शहादतें मेरे पास रिकॉर्ड हो रही हैं, और 5,430 शहीद जख्मी जो हैं वो हैं वहाँ पे अब तक, गैर मुसल्लह इतलात तक। तो इसकी तस्दीक तो अभी पूरी तरह से नहीं हुई है। और वहाँ के वजीर आज़म ने कल जो है वो शोक का ऐलान किया है, और उन्होंने कहा है कि हम लाजमी इसके आखिर कड़ी तक पहुंचेंगे और पता लगाएंगे कि इसके पीछे किन शर पसंद अनासिर और दहशत गर्दों का हाथ है। तो बस मैंने तो अपनी बात शुरू में ही आपको कह दी कि जो कह दिया गया उससे कोई इनकार नहीं कर सकता, और ये उसी की एक कड़ी है। और पूरी दुनिया के
مسلمانوں کے لیے یہ ایک پیغام ہے، اور میں آپ کے چینل کے توسط سے تمام دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کروں گا کہ اب بھی یکجا نہ ہوئے تو کب یکجا ہوگے؟ ایک ہو جاؤ، ایک قوت بن جاؤ، جس کا کہا تھا ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو آپ لوگ جب تک ایک قوت، ایک نہیں ہوں گے، جب تک ایسے یہود و نصارہ آپ لوگوں کے ساتھ کھیلتے رہیں گے۔ ان کو اگر نشان عبرت بنانا ہے تو آپ لوگوں نے ایک پیج پہ آنا ہوگا، چاہے ایران، سعودیہ، لبنان، کوئی بھی مسلمان ملک ہو۔ جب تک یکجا نہیں ہوں گے، کشمیر کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، یہ سب جب تک یہ چلتا رہے گا۔ ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ کشمیر میں رہنے والے بھی مسلمان ہیں، کشمیر میں رہنے والے بھی کلمہ گو ہیں، کشمیر میں رہنے والے بھی کلام پاک کے ماننے والے ہیں، کشمیر میں رہنے والے بھی خانہ کعبہ جاتے ہیں۔ کیسے بھول گئی ہے امت مسلمہ؟ کیسے برداشت کیا یہ ایک سال ان لوگوں نے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کے ویورز سے پوچھتا ہوں کہ یہ کیا تماشا لگا ہوا ہے دنیا میں؟ کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں۔ بڑے بڑے بلند دعوے کیے جاتے ہیں، یو این او کی رٹ دائر ہے، ایسی رٹ دائر ہے، امریکہ کی رٹ دائر ہے۔ کہاں گئی وہ رٹیں؟ کہاں گئے وہ قانون؟ کہاں گئی انسانیت کی وہ ادارے؟ کہاں کھڑے اس وقت مسلمان؟ اس وقت کہاں کھڑے کشمیری بھائی؟ سر یہ بہت اچھی بات کی آپ نے، اور آپ ماشاءاللہ نظر رکھتے ہیں انٹرنیشنلی اور نیشنلی ہر چیز پہ۔ سر کشمیر کے مسئلے پہ ایک مذہبی رجحان اور مذہبی اور ایموشنلی چیزوں سے تھوڑا سا ہٹ کے، اگر تھوڑا سا زمینی حقائق پہ اگر ہم بات کریں، آپ سے کچھ سوالات تھے کشمیر کے موضوع پہ بھی، کہ 1947 سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ ہے، جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ کبھی اس کارڈ کو یوز کرتی ہے، کبھی پلے کرتی ہے، کبھی جان کے، کبھی نادانی میں۔ سر یہ مسئلہ کب ختم ہو سکتا تھا اور کیوں نہیں ہوا؟ دیکھیں، مسئلہ تو یہ 72 سال ہو گئے، ایک تماشا برپا ہے پاکستان کی طرف سے بھی، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور آج میں 2 سال سے زائد ہو گئے عمران خان کو وزیر اعظم بنے ہوئے۔ آج میں کافی لوگوں کو جواب دینا چاہتا ہوں جن کا مجھ سے مسلسل سوال تھا کہ کیوں لایا گیا عمران خان کو، کیوں وزیر اعظم بنایا گیا۔ تو میں آج یہ پوری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ وزیر اعظم ہے، یہ وہ واحد وزیر اعظم ہے جس نے کشمیر کی جنگ کا کھلم کھلا اعلان کیا۔ پہلی دفعہ یو این او پہ جا کے کسی وزیر اعظم نے ہمارا موقف اس طرح بیان کیا۔ اس پہ میں عمران خان صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اور آج جو نقشہ، نیا سیاسی نقشہ جو پیش کیا گیا حکومت پاکستان کی طرف سے، جو کہ یہ بتاتا ہے کہ افواج پاکستان، میری افواج پاکستان اس ملک کو جو چلا رہی ہے، جو اس دماغوں کو چلا رہی ہے، جو ہر توڑ کا جواب ہے، جس سے ڈرتی ہیں بڑی بڑی ایجنسیاں، میری افواج پاکستان، میری حکومت، میری عوام آج کشمیر کے مسئلے پہ ایک پیج پر ہیں۔ اور اس کا سب سے بڑا ثبوت عمران خان صاحب کا نیا سیاسی نقشہ، جو کہ منہ توڑ جواب ہے انڈیا کے لیے۔ آپ کو شاید اندازہ نہیں کہ بوکھلاٹ کی انتہا ہے۔ انڈین میڈیا کیا بات کر رہا ہے اس کو پتہ ہی نہیں، کبھی کچھ کہتا ہے تو کبھی کچھ کہتا ہے۔ صبح سے ایک عجیب منظر ہے انڈین میڈیا پہ بھائی میرے۔ تو سر آپ وہ کی جو بات تھی وہ صحیح تھی، میں اس پہ آ رہا ہوں کہ یہ مسئلہ 72 سالوں میں، یہ نقشہ اس سے پہلے آ جانا چاہیے تھا، یہ اعلان اس سے پہلے ہو جانا چاہیے تھا، ہمیں کھلم کھلا کہہ دینا چاہیے تھا کہ
کہ کشمیر ہمارا ہے، بلکہ جو ہم سے تم نے چھین لیا اب تو وہ بھی واپس لیں گے، خان صاحب نے کہا ہے۔ مجھے یہ بات بہت اچھی لگی، کیوں؟ کیونکہ ہمارے بزرگوں کی یہی خواہش تھی کہ جوناگڑھ بھی پاکستان کا حصہ ہو، جو انشاءاللہ بہت جلد ہوگا۔ آپ نے نیا نقشہ شاید دیکھا یا نہیں دیکھا، مجھے جی نہیں بالکل پتا، دیکھا جی، ویورز اور آپ نے۔ جی میں اس پہ بھی بات تو کرتا ہوں سر آپ سے، جی کچھ جی سوال اس جی پہ بھی ہیں میرے۔ جی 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 تو میں یہ بتا رہا تھا کہ 72 سالوں میں ہماری جو بھی گورنمنٹ آئی اور جو بھی لوگ آئے، انہوں نے کشمیر پہ کوئی واضح سٹینڈ نہیں لیا۔ اگر لیتے تو یہ مسئلہ بہت پہلے حل ہو چکا ہوتا، اور اسی لیے اب یہ مسئلہ حل کرنے کے لیے قوتوں کو قوت دے جواب لانا پڑا۔ سر یہ نقشے کے اوپر بھی میں تھوڑی سی بات کروں گا، لیکن اس سے پہلے میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا پیچھے آپ کو لے کے جاؤں اور آپ سے جی سمجھنے کی کوشش کروں۔ یہ جو آرٹیکل 360 جس کے اوپر بہت شور مچا ہے، جس کو 1 سال ابھی ریسنٹلی کمپلیٹ ہوا ہے، جو ختم کیا گیا ہے پریزیڈنشل آرڈر سے، بیسکلی لوگ، میں بہت کچھ دنوں سے میڈیا بھی دیکھ رہا تھا کہ مجھے وہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، یا تو کوئی سمجھانا نہیں چاہ رہا کہ بیسکلی یہ آرٹیکل 360 تھا کیا۔ یہ میں چاہوں گا آپ سے سمجھنا۔ دیکھیں، جیسے کم عمر آپ کی ہے، اس سے تھوڑی سی زیادہ میری ہوگی، تو اتنا زیادہ تو معلوم نہیں ہے 360 کے بارے میں، مگر جو معلوم ہے بالکل بتاؤں گا آپ کو اور ویورز کو، کہ ایسا ہوا تھا کہ یہ 360 آرٹیکل جب لگایا گیا تھا تو اس ٹائم جموں کشمیر ایک الگ ریاست کی شکل میں تھا، اور جموں کشمیر کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے اپنا دعویٰ کیا اس ٹائم پہ، اور جو دعویٰ کیا اس کے اندر کچھ معاہدے طے پائے، اور ان معاہدوں کے ساتھ ایک شکل نکلی 360/25A بٹا 35A۔ جی تو اس کے تحت ان کو یہ حق حاصل تھا کہ یہ ایک صدارتی آرڈیننس کے تھرو اس کو ختم کر سکتے ہیں، اور اس کو ختم کرنے کا ان کو فائدہ یہ ہوتا کہ آج تک جو 72 سالوں سے 60 سالوں سے کشمیر کا مسئلہ چل رہا ہے، اور 58 سالوں سے انہوں نے جو ہے یہ لگایا ہوا ہے، اور اس کا جو مین مقصد تھا وہ یہ تھا کہ وہاں لوگ پراپرٹی خرید و بیچ نہ کر سکیں۔ میں بالکل شارٹ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، بالکل بالکل۔ اور پراپرٹی خرید و فروخت سے آپ سمجھ رہے ہیں کہ خرید و فروخت کے ساتھ آپ کی جو ہے وہاں پہ جب آپ خریدتے ہیں تو پھر آپ کا شناختی کارڈ وہاں کا، پاسپورٹ وہاں کا، تو انڈین لوگ وہاں پہ آئیں گے تو پھر وہ اپنی اکثریت دکھائیں گے۔ گیم تو یہ ہے، دیکھ رہے ہیں؟ تو اس طرح 360/25/35A جو ہے اس کی یہ تھی افادیت، اور انہوں نے جو ہے اس کو صدارتی آرڈیننس کے تھرو آج سے 1 سال پہلے ختم کر کے کرفیو لگا دیا، اچھا سر، اور یہاں جو پر ایک لاک ڈاؤن سوال لگایا۔ ایک سوال یہ بھی بنتا ہے کہ یہ جو ان کے پاس 360 کو ختم کرنے کے پاورز تھیں، یہ تو آئی تھنک 1952 سے تھی، تو جی 1952 سے اب ان کو خیال آیا 2019 میں تو انہوں نے یہ آرڈیننس ختم کیا، مطلب یہ کہ یہ چاہتے پہلے بھی تو پہلے بھی کر سکتے تھے، تو یہ ایسی ٹائمنگ کہ جب پاکستان گورنمنٹ بھی UN میں بار بار جا رہی ہے، اور وہاں کے رو کے لوگ بھی پکڑے جا رہے ہیں، اور اس طرح کی ٹائمنگز میں یہ چیز کرنا، اس کے پیچھے کوئی آپ کو وجوہات کوئی ایسی نظر آتی ہیں؟ دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ مودی نے اپنا پورا الیکشن جو ہے وہ پاکستان کے خلاف اور کشمیر کا ایجنڈا بنا کے لڑا، تو اس نے کچھ تو دکھانا تھا، کچھ تو کرنا تھا، اور میں آج کے دور کا یزید کہوں گا اس شخص کو، کوئی کہہ رہا ہے کہ چپل سیتا ہے تو کوئی کہتا ہے کسائی ہے، میں کہوں گا آج کے دور کا یزید ہے ان شارٹ نا۔ اور اس یزید کی بوکھلاہٹ کی انتہا یہ تھی کہ جب اس کو کچھ نہیں ملا تو اس نے جو ہے کہا یہ آرٹیکل ہی ہٹا دو۔ ارے بھائی، تم بیٹھ جاتے، اپنے وکیل بٹھا لیتے، انٹرنیشنل لوگوں کو بلا لیتے، مشورہ کر لیتے، پھر کچھ فائنل کرتے، تو شاید تمہیں یہ منہ توڑ جواب آج نہیں ملتا۔ جو تم سوچ رہے تھے کہ آج میں خوشیاں مناؤں گا،
تو وہ خوشیاں جو ہیں وہ غم میں بدل گئیں. تو ہوا اس طرح کہ انہوں نے جو ہے یہ 360 اس لیے اب لگایا کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ لوگ وہاں پہ جا کے ادھر ٹھیک رہے تو ان کو ہم یہاں سے پریشر دیتے ہیں, اور پریشر دے کے جب ہم جو ہے کرفیو لگائیں گے تو وہاں کے لوگوں کو ہم اس حد تک گرا دیں گے کہ وہ بولیں گے ٹھیک ہے یار, ٹھیک ہے ہم انڈیا کے ساتھ جانے کو تیار ہیں, آپ ہم سے کوئی معاہدہ کر لیں. مگر نہیں ہوا ایسا. وہاں کے لوگ نہ ہارے نہ ہاریں گے. ان کی قربانیاں ہیں, ان کے آب و اجداد کی قربانیاں ہیں, اور وہ کبھی نہیں بھولیں گے کہ پاکستان ہی کشمیر ہے اور کشمیر ہی پاکستان ہے. تو بہرحال 360 پہ بات ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ اس لیے اب لگایا, اور اس سے انہوں نے یہ کیا کہ وہاں کرفیو لگانے کے بعد بہت زیادہ پراپرٹیوں کی سیل پرچیز شروع کر دی. اپنی جو ہے اکثریت دکھانے کے لیے وہاں لوگوں کو بھیجنا شروع کر دیا. سر اور اسی انڈین میڈیا بات وہاں یہ کہتا ہے, میں آپ کو جی بتاؤں کہ جی وہ کہتا ہے کہ ہم نے 72 سالوں میں جو ہے پاکستان نے صرف شور مچایا کیا کہ کچھ نہیں, کیونکہ یہ لوگ لینڈ گریپر تھے. تو آپ یہ سوچیں ہماری 72 سالوں کی گورنمنٹ, میاں نواز شریف و محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور جو ہے کچھ آرمی کے لوگ آئے, تو اس دوران وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ ان کی لینڈ گریپر تھے, لینڈ خرید کے بیچنا چاہتے تھے, یہ ہمارا ایشو تھا اور کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. ہمارا کشمیر تھا ہی نہیں, نہ ہمیں چاہیے تھا کبھی, کیونکہ اسٹینڈ ہی کلیئر نہیں تھا. تو وہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے ان میڈیا, اور انٹرنیشنل میڈیا بھی کچھ ایسے ہی پوائنٹس تھے جن کی وجہ سے خاموش رہتا تھا کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے. مگر اصل حقائق تو دیکھیں نا اب سامنے آئے کہ آپ نے ہٹایا, آپ زمین بیچ رہے ہیں, آپ اپنے لوگ لا رہے ہیں, آپ اس کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں. مگر اس کا منہ توڑ جواب کیا آیا, کیونکہ آپ یہ بھول گئے 360 جب آپ ہٹا رہے ہیں تو ہم بھی فری ہو رہے ہیں, ہمارے پاس بھی پھر اختیار ہے. آپ نے 360 جیسے ہی ہٹایا, یہاں پہ کرفیو لگایا, اور آپ نے ایک نیا نقشہ بنایا. نیپال سے انڈیا کا ایک نیا نقشہ تیار ہوا, اور وہ نقشہ UNO اور گوگل پہ بھیجا گیا. تو وہ ابھی جو کا تو ہی تھا, اس میں کوئی بات نہ ہو پائی. اس سے پہلے ہی پاکستان نے اب یہاں سے ایک نقشہ بنا کے جو ہے وہ UNO اور گوگل پہ دے دیا ہے. تو اب جو ہے فائٹ برابر کی ہوگی, کیونکہ اس دیکھیں میں سر ہماری اس پہ میں تھوڑا سا ایک چیز جو سمجھ سے تھوڑی سی بالاتر ہے میرے شاید. آواز 360 ہٹ گیا, 360 ہٹ جی گیا. اب جو کشمیر کا جھنڈا تھا وہ بھی ختم ہو گیا. اب کشمیر پیورلی آفیشیلی انڈیا کے اس میں آ گیا, کیونکہ 360 کے اندر تو یہ کلوز تھے کہ وہ ٹیمپریری انڈیا جو ہے اس کی سیکورٹی دیکھے گا, اور وہاں پر کوئی غیر کشمیری نہیں آ سکے گا. لیکن جب 360 ہٹ گیا تو اب وہ غیر کشمیری بھی لوگ آ رہے ہیں, 40,000 کے قریب شاید ڈومیسائلس بھی ایشو کر دیے گئے ڈفرینٹ انڈینس کو, جو کہ آ کے وہاں رہنا شروع ہو گئے اور وہاں پر زمینیں بھی بیچنے لگی جیسے آپ نے کہا. لیکن اب آفیشیلی تو وہ انڈیا کی ٹیریٹری ہو چکی ہے آن پیپر اور ہر طرح سے. اب پاکستان کے پاس جو اتنے عرصے کی جتن تھی, اتنے عرصے کی کوششیں تھی, تو اب پاکستان کے پاس آپشن کیا بچا ہے, وہ کس طرح سے اب وہاں کے پھنسے ہوئے مظلوم مسلمانوں کو آزاد کروا سکے گا یا ہیلپ کر سکے گا اس کو. نہیں. دیکھیں مسئلہ تو دیکھیں ابھی بھی وہیں پر ہی ہے کہ نقشوں پہ لکیریں کھینچنے سے لکیریں بن نہیں جاتی, پریکٹیکل لکیریں بنانی پڑتی ہیں. تو اس کے لیے ہمارے ادارے تیار تھے یا ہیں اس وقت, جو انہوں نے اتنا بڑا فیصلہ لیا. انڈیا جیسے آپ نے کہا, تو انڈیا نے نقشہ بنا کے دیا تو ہم نے بھی دیا نا. تو وہ اگر ان کا دعویٰ ہے کہ یہ ہمارا ہے, تو اب ہمارا بھی دعویٰ ہے یہ ہمارا ہے. اور اب ہمارا صرف یہ دعویٰ نہیں ہے, میں آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بریف کر دوں اور آپ کے ویورز کو بتا دوں. پاکستان اب کلیم کرتا ہے پورا جموں کشمیر, جبکہ پہلے پاکستان پورا جموں کشمیر نہیں کلیم کرتا تھا. اور اب پاکستان ساتھ ہی ساتھ گجرات کا جونا گڑھ بھی کلیم کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دو اور وہاں پہ وہ آ رہی ہیں, جیسے آپ کا یہ آپ کا لداخ, سوریک جو ہے وہ آ رہا ہے آپ کا,
اور جی آپ نے بالکل صحیح کہا، لداخ آ رہا ہے، اور سری نگر معاہدہ کو انہوں نے جو توڑا، اور آپ کا یہ جو دوسرا معاہدہ تھا اس کو توڑا انہوں نے، تو اس سے بھی جو ہے یہ سب باتیں کلیئر ہو رہی تھیں کہ خلاف ورزیاں تو یہ کر رہے ہیں نا. اور گجرات کا جوناگڑھ کا بھی جو پرانا مسئلہ ہے اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس ٹائم بھی جو ہے انہوں نے میپ بنایا تھا اور اس میں کلیم کیا تھا کہ یہ ہمارا ہے نا، مگر جب یو این او پہ گئے تو وہاں پہ جو وہاں کے راجا تھے اس زمانے کے، تو انہوں نے تو پاکستان کے ساتھ دستخط کر دیے تھے، جوناگڑھ کے راجا صاحب نے. تو انہوں نے تو کہا کہ یہ جنوری 1948 کو، تو انہوں نے تو یہ کہا کہ جو یہ ہے پاکستان میں جائے گا جوناگڑھ. تو اس ٹائم بھی یہ اس طرح کا کلیم ہوا تھا، پاکستان بھی یو این ہو گیا تھا، مگر کشمیر اور بنگلہ دیش ان مسئلوں کی وجہ سے جو ہے پاکستان نے اس مسئلے کو اتنا نہیں اٹھایا. اور پھر وہی بات کہ 72 سالوں سے ہماری ناکارہ ناکام جو گورنمنٹس تھی انہوں نے صرف کشمیر کے اوپر بات ہی کی، اس سے زیادہ کچھ نہیں کیا. تو اب جو ہے اگر ان کے کلیمز تھے تو ان چیزوں کو اٹھایا گیا، جس کی بوکھلاہٹ ہے انڈین میڈیا پہ جو وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ جوناگڑھ کلیم کریں گے تو یہ آپ کی بیوقوفی ہوگی، ہمارے یو ایس اے سے تعلقات ہیں، ہمارے یہاں تعلقات ہیں، ہم یہاں جائیں گے وہاں جائیں گے، یہاں سے پریشر دیں گے آپ کو. تو اس حد تک باتیں ہو رہی ہیں. اور آج کی پوزیشن شاید آپ کو نہیں پتا، چاروں طرف سے انڈین جو ہے فوج نے جو ہے ہمارے بارڈرز پہ فائرنگ کی ہے، 6 سے زیادہ لوگ شہید ہیں ہمارے. اور ادھر افغانستان والے بارڈر سے فائر ہوا ہے جس پہ ایک سیکورٹی اہلکار جو ہے ہلاک ہوا ہے، شہید ہوا ہے، اور ایک زخمی ہے ہمارا. تو یہ بھی صورتحال چل رہی ہے. تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ زمینی چھوٹی موٹی جنگ شروع ہو گئی ہے. اور یہاں F-17 جو ہے ہمارا وہ کچھ ایکسٹرا آرڈنری کام کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اس کو جو ہے وہ چائنا نے کچھ چیزیں پرووائڈ کی ہیں جس کی وجہ سے اب وہ اتنا ہلکا نہیں ہے. اس کا کوئی اب سے 15-20 دن پہلے جو ہے ایک چھوٹا سا انہوں نے جو ہے شو دکھایا تھا پاکستان نے، تو بوکھلاٹ میں تھا انڈیا. اور پھر 27 سرپرائز ڈے آپ کے سامنے ہے، پوری دنیا کے سامنے ہے. اور ہم نے کچھ اپنی ایٹمی چیزوں کو بھی یہاں سے وہاں کیا ہے جس پہ بھی پوری دنیا جو ہے حقیقت میں آئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں. اور کل ایک بہت بڑی جو ہے ہمارے لاہور کے اندر جو ہے جنرل صاحب نے جو ہے ریٹائرڈ جنرلز کو بلایا ہے اور ان سے کچھ بات کی ہے، بریفنگ لی ہے، دی ہے. تو آپ صورتحال کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف نقشے کی حد تک نہیں ہے، ہمارا نقشہ دینا نہیں ہے، یہ ایک بہت صاف ستھرا اسٹینڈ ہے جو عمران خان کی گورنمنٹ کی طرف سے اٹھایا گیا ہے، جس کو بیک سپورٹ پوری طرح سے پاکستان آرمی، ISI، MI، ISPR اور پاکستان کی عوام کی حاصل ہے. تو انشاءاللہ اب نقشوں کی بات نہیں رہے گی. اگر ان کی افواج ہے تو پھر ہماری بھی افواج ہے. اور اگر اب دو ہاتھ ہونے ہیں تو ہو جائیں، کیونکہ دنیا دیکھ رہی ہے تماشا، کوئی بیچ میں آنے کو تیار نہیں. پھر بھی موقع دیا ہے، ہم لوگ جا رہے ہیں UN بات کرنے، دیکھتے ہیں وہاں کیا ہوتا ہے. بالکل. اچھا سر، نقشے کی جہاں تک بات ہے تو نقشے میں تو جیسے اس سے پہلے آپ نے بھی بتایا کہ انڈیا نے بھی ایک نقشہ دیا تھا، اور انڈیا کا جو نقشہ تھا اس کے اندر ہمارا جو بلوچستان کا سائڈ ہے وہ انہوں نے اپنے اس میں وہ کیا تھا. اور اس کے علاوہ ان کا شاید موٹیو یہ بھی تھا کہ جب ہمارا سی پیک کا کیونکہ کام چل رہا تھا، سی پیک ہمارے پاس آ رہا تھا، تو وہ چائنا سے اپنے بارڈر کو ملانے کے لیے یہ چیزیں کر رہے تھے، اور اس نقشے میں انہوں نے یہ کیا تھا، جو کہ انہوں نے آگے UN میں بھیجا بھی، وہ اپروو بھی ہوا، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اسی طرح کی ہمارے نقشے میں جو جس کو آج کل پولیٹیکل نقشہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پولیٹیکل نقشہ ہے، تو اس میں بھی جو جگہ چھوڑی گئی ہے جس میں لداخ تک جو لائن دکھائی گئی ہے کہ پاکستان میں آتا ہے، تو یہ تو پھر اگین اگر انشاءاللہ ہم اس نقشے کو پا لیں گے اور یہ پاکستان کا حصہ بن جائے گا، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ نیا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا چائنا اور پاکستان کے درمیان، کہ چائنا کی باؤنڈری لائن اور پاکستان کی باؤنڈری لائن میں تو ہم کوئی یہ بھی چیز کوئی پری پلانٹیڈ اور کسی کے کہنے پہ اور کسی کی یہ چیزیں تو آپ کو ایسی محسوس نہیں ہو رہی؟ نہیں دیکھیں، کچھ ایسی باتیں ہیں جو آپ کو نہیں کرنی چاہیے میرے خیال میں. اچھا. تو
آپ پہنچ گئے ان باتوں پہ. دیکھیں کچھ معاملات ہوتے ہیں, کچھ لینا اور کچھ دینا پڑتا ہے. تو کئی دفعہ اور کئی سالوں سے سامنے مخالف چیز کا فائدہ اٹھاتا رہا ہے. تو اگر ہم اپنے دوستوں سے کچھ دوستی میں لے لیں گے یا انہیں دوستی میں کچھ دے دیں گے تو اس سے کوئی خاص فرق پڑے گا نہیں. اور جو ہمارا ہے وہ ہمارا ہے, جو ان کا ہے وہ ان کا ہے. تو یہ ہے ساری بات. آپ کی اچھا آواز ڈبل ہو رہی ہے. ان ساری چیزوں آپ آواز ڈبل ہو رہی ہے میری؟ جی اچھا تو آپ اپنا ایک دفعہ اگر شاید ریسٹارٹ کریں, آپ کی انٹرنیٹ کا مجھے تھوڑا سا تو وہ لگ رہا ہے رابطہ تھوڑا سا منقطع ہو رہا ہے, اور میں یہی باتیں آج ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. ایک تو 360 کے بارے میں تھوڑا سا جو میری نالج ہے وہ میں بتاتا چلوں. 360 آرٹیکل جو تھا بیسکلی اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ انڈیا کو آزادی دیتا تھا ٹیمپریری طور پر کشمیر کی سیکیورٹی. پلس انہوں نے یہ معاہدہ بھی کیا تھا کہ کشمیری مطلب جو غیر کشمیری ہیں وہ کشمیر میں نہیں آئیں گے. جو جگہیں ہیں, گھر ہیں, جو جائیدادیں ہیں وہ کشمیر کے علاوہ کسی کو نہیں دی جائیں گی. وہ آرٹیکل ایک ہی صورت میں ختم ہو سکتا تھا کہ یا تو وہ پریزیڈنٹ جو ہے, صدر جو ہیں, وہ ایک اپنا نوٹیفیکیشن جاری کرتے اور اس آرٹیکل کو ختم کر دیتے. لیکن یقیناً اس آرٹیکل کو ختم کرنے سے پہلے کشمیر کی جو اسمبلی ہے یا کشمیر کے جو لوگ ہیں ان سے ان کی رائے لینی چاہیے تھی, جو کہ نہیں لی گئی 2019 میں, اور اس کے ریئیکشن سے بچنے کے لیے کرفیو لگا دیا گیا. اب وہ کرفیو اتنا سخت اور اتنی ظلم سے بھرا ہوا تھا, اور 1 سال ہو گیا ہے کشمیریوں کو وہ ظلم سہتے ہوئے. کیا اس کا طریقہ ہو سکتا تھا اس سے پہلے تو دوسرے ممالک کے انٹرفیئر ہو سکتا تھا. اس کے علاوہ انڈیا کا جو کہنا ہے وہ یہ کہنا ہے کہ پاکستان کا انٹرفیئر اگر کشمیر سے ختم ہو جائے تو کشمیر میں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن ایسا بالکل نہیں ہے, کیونکہ وہاں کے اندر کشمیر کے اندر جو مسلمان رہتے ہیں وہ آج بھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں, پاکستان کی طرف آنا چاہتے ہیں. اس مسئلے کو, اس چیز کو کیسے ختم کریں گے, کیسے کریں گے. سلسلہ وہیں سے چھوڑتے ہیں جہاں سے ٹوٹا تھا ہمارا سلسلہ. ظفر صاحب ہیں ہمارے ساتھ لائن پہ, کو پاس میں ایڈ کرتا ہوں. جی ظفر صاحب, تو ہمارا سلسلہ ٹوٹ گیا تھا, اب آپ کو آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ جی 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 آواز صحیح آ رہی ہے. اور میرے اچھا خیال ظفر سے صاحب, یہ کوئی راہ کی سازش ہے کہ ہمارا انٹرویو پورا نہیں ہونے دے رہا. بالکل ایسی سازشوں کو تو انشاءاللہ ہم ختم کر ہی دیں گے کچھ بھی کر کے. انشاءاللہ. بات یہ چل رہی تھی کہ وہ ساری باتیں ٹھیک ہیں, ساری گورنمنٹس کوشش کر رہی ہے, ساری پاورز جو ہمارے پاس ہیں یا ہم سب مل کے کوشش کر رہے ہیں, لیکن جو وہاں کے لوگ ہیں کشمیر کے, جو جن پہ ظلم ہو رہا ہے, اور ان کے انٹرنیٹ کو بھی بند کیا ہوا ہے تاکہ وہ اپنی آواز نہ اٹھا سکیں, اور ان کو پہ کرفیو لاگو کیا ہوا ہے, ان کو ہم کیسے مطلب آزاد کروائیں گے, اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے وہ ایک آفیشیلی چیزیں چل رہی ہیں, لیکن جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے اس کو روکنے کا طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں اس کے لیے ہم, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں, اس کے لیے دیکھیں ہم UN چارٹر میں بھی گئے ہیں, اور اب ہم پوری دنیا کے سامنے انڈیا کا جو چہرہ ہے اس کو بے نقاب کر چکے ہیں, اور اس مودی سرکار کا اور اس راہ کی افواج کا, ان کا جو ہے ہم نے چہرہ پوری دنیا کے سامنے نقاب ہٹا دیا ہے. اور پوری دنیا کو اس ٹائم پتہ ہے کہ دہشت گردی کی سرپرستی کرنے والا ملک ہے انڈیا, دہشت گردی کو پالنے والا ملک ہے انڈیا. اس ٹائم پوری دنیا کے اندر جتنی دہشت گردی, پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں میں آپ سے, جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے اندر 50% پورا آدھے کا کردار ادا کر رہا ہے انڈیا. یہود و نصارہ ایسے ہی نہیں ان کے ساتھ ہے, بہت بڑی لابی ہے. کشمیر تو انہوں نے ایک ہمارے کو دبانے کے لیے, ہماری شہرک پہ جو قائد اعظم کا نا, شہرک پہ انہوں نے ہمارے جو ہے وہ ہاتھ رکھا ہوا ہے.
مگر اب پہلی دفعہ جو میں آپ کو اتنی دیر سے سمجھانا اور بتانا چاہ رہا ہوں کہ اب پہلی دفعہ ہم نے بھی کاغذوں سے برابر کا جواب دے کے ان کی شہرت پہ ہاتھ رکھ دیا ہے، کیونکہ جوناگڑھ کی بات ابھی تو کی بھی نہیں اور چیخیں نکلنا شروع ہو گئی بھائی، تو ابھی تو بات ہوگی۔ اور جیسے آپ کو پتا ہے مودی بوکھلاٹ کا شکار، اس نے جو کچھ انڈیا میں کیا یعنی مسلمانوں کے ساتھ، جہاں وہاں پہ جو کچھ ہوا، ابھی میرے پاس اطلاعات آئی ہیں کہ بابری مسجد کے اندر جو ہے وہ مندر کا جو ہے وہ رکھ دیا ہے، انہوں نے بنیاد رکھ جی دی جی ہے۔ تو پوری دنیا کہاں سو رہی ہے؟ دیکھیں انسانیت کے علاوہ بہت سے قانون ہیں دنیا کے اندر، اور ذرے ذرے بات بات پہ جو ہے انڈیا ہر قانون کو پاؤں تلے رینگ رہا ہے، تو کیا کوئی نہیں جاگے گا پوری دنیا سے؟ ہاں مانتے ہیں پہلے ہمارے پاس سے آواز بلند کرنے والے لوگ نہیں تھے، اب تو ہوں ہیں، اور اگر یہ ناکام ہو گئے تو سمجھیں پورا پاکستان ناکام ہو جائے گا۔ تو اب ایسا بالکل نہیں ہے، انشاءاللہ یہ کامیاب ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اپنی وہ لڑائی لڑ رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے یا ایک سچی حکومت نے لڑنی چاہیے اپنی رعایا کے لیے۔ اور ان کے پیچھے جو زمینی لڑائی، آسمانی لڑائی، سمندری لڑائی لڑنے کے لیے ہماری افواج پاکستان ہر طرح سے تیار ہے۔ اور میرے خیال سے پچھلے کچھ زخم یہ بھولے نہیں ہیں جو مشرف صاحب نے اور اس سے پہلے کے، تو کچھ یادیں ان کی تازہ ہو جائیں گی، تو انشاءاللہ امید ایسی ہے کہ بہت دور ہے وہ لڑائی، اس سے پہلے ہوگا کشمیر پاکستان کا حصہ۔ اچھا ظفر صاحب، ابھی کشمیر سیج ڈے منایا گیا، اس پہ میں نے دیکھا کہ پاکستان، پورا پاکستانی اور بہت ایکٹیو تھا، اور آپ کو بھی ہم نے دیکھا کہ آپ بہت زیادہ ایکٹیو تھے، ریلیاں اٹینڈ کر رہے تھے، ڈفرینٹ پلیٹ فارم سے آپ نظر آئے ہمیں اپنی آواز اٹھاتے ہوئے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پورا پاکستان اس معاملے میں اس گورنمنٹ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، یا کچھ کانفلکٹس ہیں لوگوں میں؟ نہیں دیکھیں، بس بات یہی ہے کہ کچھ لوگ ہیں جن کی یہ بات صحیح ہے کہ باتیں بہت ہو گئی، اب کچھ عمل ہونا چاہیے، تو عملی جامہ پہنانے کی جو ہے وہ اسٹارٹنگ ہو گئی ہے۔ اور میں آج سارا دن لوگوں کو یہی سمجھاتا اور بتاتا رہا کہ اب ہم کچھ کرنے جا رہے ہیں عملاً، اور پہلی دفعہ ہم نے کھل کے کہا ہے کہ کشمیر ہمارا ہے۔ دیکھیں اس سے پہلے ہم کہتے تھے انڈیا جو ہے اس نے آکوپائڈ کیا ہوا ہے کشمیر کو، آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انلیگلی آکوپائڈ کشمیر۔ تو صحیح۔ بہت فرق ہے ان باتوں میں، جو قانون ہیں یو این او کے اس حوالے سے۔ اس کے علاوہ جو آپ نے بات کی وہاں لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، تو وہ تو دیکھیں پوری دنیا کی جتنی انسانی قوتیں ہیں وہ کیا کر رہی ہیں۔ میرا پھر یہی سوال ہے کہ دیکھیں یہ صرف یہاں نہیں ہو رہا، اور بھی بہت سی جگہوں پہ ہو رہا ہے، اور یہ آپ کے ساتھ بھی ہوگا وقت کے ساتھ۔ دنیا گول ہے، اللہ کا نظام گول ہے، تو خدارا آواز اٹھائیں، گاڈ کے لیے آواز اٹھائیں۔ اور بھگوان کے ماننے والوں، بھگوان بھی اپنی گیتا میں کہہ رہے ہیں کہ انسانیت سب سے پہلے ہے، تو آپ لوگ بالکل تو بھول گئے انسانیت کو۔ نہیں، پڑھے لکھے انڈین ہیں جو ان کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں، اور انہیں کھڑا ہونا چاہیے۔ انسانیت کے ادارے موجود ہیں انڈیا میں، انڈیا کے اندر سکھ برادری موجود ہے جنہیں میں سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ ہر طرح سے مسلمانوں کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے، عمران خان صاحب جب آئے تو انہوں نے یہ ثابت کیا سکھوں نے کہ ہم اس گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پاکستان سے دوستی کرنا چاہتے ہیں، ہماری کوئی خونی جنگی لڑائی نہیں ہے، ہم بھائی ہیں آپس میں۔ تو ان سکھوں کو سلام۔ اسی طرح انڈیا سے مجھے امید ہے کہ اب قوتیں آوازیں اٹھیں گی۔ اکنامی انڈیا کی زیرو ہوتے جا رہی ہے، اس کے بعد لاک ڈاؤن، پوری دنیا پہ تھرڈ ورلڈ وار، تو ایک تماشا برپا ہے انڈیا کے اندر کہ اس نے اپنے ہی ملک کے اندر خود تباہی مچا دی۔ مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ اس نے کیا، مسجدوں پہ وہاں جو کچھ ہوا، نمازیں جمعے کی نہیں پڑھنے دی گئیں، عید کی نمازیں نہیں پڑھنے دی گئیں، بابری مسجد کو مندر کا روپ دے رہے ہیں، تو یہ سب جو ہے یہ جا رہا ہے اپنی موت کی طرف۔ اس کو دنیا یاد رکھے گی۔ میں نے کہا نا، یزید ہے آج کے دور کا یہ۔ بالکل۔ اچھا سر، اس کے ساتھ ساتھ ایک ایڈ کرتا چلوں اس میں ایک سوال بھی،
کشمیر کے جو سیج ڈے منایا گیا ہے اس وقت، اس میں بہت ساری ریلیاں ہوئی ہیں، لیکن ابھی ایک سیاسی پارٹی کی ریلی پہ ایک دھماکہ بھی ہوا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی ایسا ہاتھ ہے جو کہ ان چیزوں کو روکنا چاہتا ہے، اس آواز کو دبانا چاہتا ہے؟ جی جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے، اور آپ بالکل صحیح سمجھ رہے ہیں، اور یہ صرف آپ نہیں ہیں، اب تو میرے خیال سے پاکستان کے بچے بچے کے سمجھ آ گیا ہے کہ وہ کون سی قوتیں ہیں جو پاکستان کو مکمل اور خوش اور پلتا پھولتا نہیں دیکھنا چاہتے۔ میں نے آپ سے آپ کے پہلے انٹرویو میں بھی آپ سے لاسٹ ٹائم یہی بات کی تھی کہ دیکھیں، افغانستان کی طرف سے، کشمیر کی طرف سے، انڈیا کی طرف سے، ان بارڈروں کی طرف سے جو ہے لوگوں کو بھیجا جا رہا ہے ٹریننگز دے کے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ صرف اس میں انڈینز ہیں، مگر پوری طرح سے میں کھل کے آج کہہ سکتا ہوں یہ بات، کسی بات کا ہمیں ڈر و خوف نہیں ہے کہ اس میں ٹوٹل انڈیا ملا ہوا ہے۔ جو جماعت اسلامی کے آج ریلی کے اندر دھماکہ ہوا، یہ بھی ایک پلانٹڈ دھماکہ تھا، اور اس میں خفیہ راہ کے ہاتھ ہیں، اور ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ صرف یہ نہیں، اور بہت سی چیزیں آپ 2-3 مہینے سے دیکھ رہے ہیں جس میں اغوا برائے تاوان ہے، پیسوں کی فنڈنگ جمع کی جا رہی ہے، بہت سے گروپس پکڑے گئے ہیں جس پہ ہم اپنے سیکورٹی اداروں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اسٹاک ایکسچینج کا واقعہ ہے آپ کے سامنے، جس کے اندر بعد میں پتا چلا کہ کون شامل ہے، تو بلوچستان سے شامل تھے لوگ۔ تو وہی بات آ گئی کہ پیچھے ان کے انڈیا بیٹھا ہوا ہے، ان کو پیسوں سے فنڈنگ کر رہا ہے، ہر طرح سے فنڈنگ کر رہا ہے۔ تو یہ تو آج دنیا کے سامنے آ گیا ہے کہ انڈیا ایک دہشت گرد ملک ہے، اور اس کا کام ہے دہشت گردوں کی سرپرستی کرنا۔ اچھا سر، شو کو ختم کرنے سے پہلے میں ایک اور تھوڑا سا بات آپ سے کرنا چاہوں گا۔ پولیس کے شہداء کے اوپر ڈے منایا گیا، اور پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پولیس نے اپنا بھی گانا ریلیز کیا، آئی ایس پی آر کی طرح ایک گانا ریلیز کیا گیا پولیس کی طرف سے۔ لوگوں کا تھوڑا سا اس میں یہ بھی ہے کہ مطلب ایک تو ٹھیک ہے، شہداء ہیں ہمارے، ہمیں ہمارا سلام ہے ان کو، لیکن کچھ لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ گانوں سے کیا ہوگا، مطلب اگر گانا بنا دیا یا اس طرح کی چیزیں کر دی تو اس سے کیا، مطلب ہم کیا دیکھ رہے ہیں، کیا ہوگا اس سے؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا دیکھیں بتائیں، تھوڑا سا کچھ۔ جی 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 دیکھیں، آپ نے جو کشمیر کی بات ختم کی، تو میں ایک آپ کو 2 باتیں بتا دوں کہ آج سر آپ کا آواز کٹ رہی ہے۔ ظفر صاحب سے ہمارا رابطہ پھر سے منقطع ہو رہا ہے، اور ٹرائی کرتے ہیں دوبارہ سے، اگر ظفر صاحب آپ دوبارہ سے لاگ ان کریں اس کو۔ جب تک ہمیں کشمیر کے بارے میں بہت ساری باتیں ہوئی ہیں، بہت اچھی باتیں ہوئی ہیں۔ سوال پوچھنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کوئی اینٹی بات کی جا رہی ہے۔ میں یہ چاہ رہا ہوتا ہوں ہمیشہ کہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو ہر بات بڑا کلیئرلی سمجھ میں آئے۔ ہوتا یہ کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نارمل انسان کو سمجھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، تو اس کو آسان طریقے پہ ورڈ آف ماؤتھ جو ہوتا ہے نا، وہ کہ اس سے سن لیا اس سے سن لیا، تو اسی طرح ہم اپنے پرسیپشن بنا لیتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں، پاکستان گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے، بہت اچھی چیزیں کر رہی ہے، اور انشاءاللہ کشمیر پاکستان کا حصہ بنتے رہے گا۔ اور اب جو چیزیں واقعی پچھلے 1-2 سال سے جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب ہم کچھ آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، پچھلی گورنمنٹس کی جیسے نہیں، اس گورنمنٹ نے واقعی آگے بڑے کام شروع کیے ہیں، بڑی چیزیں شروع کی ہیں۔ ظفر صاحب، اب آپ کو آواز آ گئی ہے؟ ہاں دیکھیں، ریپیٹ آپ کو ہوگی، آواز کلیئر ہے؟ جی ہیلو؟ جی، اب آ رہی ہے آواز، لیکن ریپیٹ ہوگی۔ دیکھیں جی، بات یہ کر رہے تھے کہ ہم آج پاکستان کے اندر جو ہے بہت ہی زور و شور سے یہ برابر میں بتایا گیا ہے کہ ایک قوت، ایک جگہ، ایک پیش پہ کھڑا ہے پورا پاکستان، کہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ اور کراچی کے اندر اس میں
جماعت اسلامی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں ایک بہت بڑی ریلی نکالنے پہ، سلام پیش کرتا ہوں۔ اسی کے ساتھ میں کچھ بزنس مین کمیونٹی کے دوست ہیں ہمارے، ان کی ریلیوں پہ ان کو سلام پیش کرتا ہوں کراچی سے۔ آج گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے سی وی یو سے ایک بہت اچھی ریلی کا انعقاد کیا صبح، اس پہ ان کو سلام کرتا ہوں میں۔ اور کشمیر بنے گا پاکستان فورم کے کچھ لوگوں نے، جس میں ساجد حسین، اینکر کوہ نور اور اقبال پردیسی بھائی جو ہیں وہ، اور ایاز بندوقیہ جس کی بہت سی کاوشیں ہیں کشمیر کوس پہ، اس کے علاوہ میمن برادری کے لیے اپنی، اور کراچی کے لیے، پاکستان کے لیے، بزنس کمیونٹی کے لیے ایاز بندوقیہ کو سلام پیش کرتا ہوں میں ایک کامیاب ریلی کے انعقاد پہ۔ اور اسی کے ساتھ عمیر ارائیں جو گورنر جنرل پاکستان ہیں ورلڈ پیس مشن کے، اور ان کی طرف سے آج ریلی نکالی گئی ہے 2-3، اس کے ساتھ ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں عمیر ارائیں صاحب کو۔ اور اسی طرح میں دعا گو ہوں کہ یہ ایک سمندر جو ہے یہ پورا کا پورا انڈیا پہ آ جائے اور انڈیا جو ہے وہ ختم ہو جائے، نقشے سے ہی چلا جائے، کیونکہ یہی ہونا چاہیے ان لوگوں کے ساتھ جن کے اندر جو ہے وہ ذرا سی بھی شرم نہیں ہے، ذرا سی بھی انسانیت نہیں ہے، جو یہ سچ کو سچ نہیں کہہ سکتے، جھوٹ کو جھوٹ نہیں کہہ سکتے۔ تو انڈیا والوں آپ سن رہے ہو اگر، تو دیکھو کیا ہو رہا ہے یہ، اور اگر آپ اس بات پہ کوئی ایکشن نہیں لے سکتے، اپنی سرکار کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے، تو آپ شرم سے ڈوب مرے، آپ کو جینے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ انسانیت کا قاتل جو ہے وہ انسان جینے کے لائق نہیں۔ ہر مذہب کہہ رہا ہے، ہر کتاب کہہ رہی ہے، بھگوان کہہ رہے ہیں، گیتا کہہ رہی ہے، آپ ہی کی۔ تو آپ نے بات کی، میں آ جاتا ہوں کراچی پاکستان پہ، ہماری لا آفیئرمنٹ ایجنسیز کے اوپر، جن کے شہداء کو سب سے پہلے میرا سرخ سلام۔ شہیدوں، آپ کا خون رہے گا نہیں جائے گا، یہ رنگ لائے گا، دہشت گردی کا نام و نشان مٹ جائے گا، ایک دن یہ پاکستان امن کا گہوارہ بن کے پوری دنیا میں ستارے کی طرح چمکے گا، اور دنیا دیکھے گی اس ستارے کو انشاءاللہ۔ دیکھیں، آپ نے جو بات کی گانے کی، تو آج کل یہ تو ٹرینڈ میں ہو گیا ہے کہ جوش کے لیے ہمارے پاکستان میں، تو خیر آپ 1947 سے دیکھ لیں، یہ ایک ٹرینڈ ہے کہ جب 47 کی لڑائی ہوئی، اس کے بعد لڑائی ہوئی، تو یہی ہوا کہ ہمارے پی ٹی وی سے بھی کچھ میڈم نے گانے گائے، کچھ پرانے لوگوں نے گانے گائے، جس سے ہمارے فوجیوں کو، ہماری عوام کو جوش ملتا تھا۔ اسی کے حصے ہیں یہ گانے جو آج آئی ایس پی آر ریلیز کرتی ہے، یا پولیس کی طرف سے یہ میں آپ کو تھوڑا کریکٹ کر دوں، یہ دوسرا گانا ریلیز کیا گیا ہے، اور انہی نے اسی جو ہے آرٹسٹ نے دوسرا گانا یہ ان کا ریلیز کیا ہے۔ پہلا گانا جو ہے اس سے پہلے کیا تھا، اور یہ دوسری بار منایا جا رہا ہے یوم شہداء۔ اور اس کے اندر دیکھیں کچھ تو ان کی مانگیں جائز ہیں کہ اب آپ کہتے ہیں کرپشن کو ختم ہونا چاہیے، تو کرپشن کو ختم کرنے کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ پولیس کا نظام رینجرز یا فوج جیسا ہو جائے، تو اس کے لیے آپ کو ان کو کچھ فیسلٹیز دینی پڑیں گی، ان کو کچھ آکوپیٹ کرنا پڑے گا، مگر نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہاں پہ جو 12,000 15,000 روپے سپاہی لے رہا ہے، اس کے علاوہ اس کو کچھ نہیں مل رہا۔ تو 12-15 ہزار روپے میں تو آپ یہاں رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے گزارا نہیں ہو سکتا۔ اتنا تو ماشاءاللہ ہماری KSC ایک کمرے کا بل بھیج دیتی ہے، تو وہ کیسے گزارا کرے گا؟ تو رشوت لینا تو، یا بچوں کو مار دے اپنے، کیا کرے؟ سوچیں آپ خود بھی نا، اس کو اپنی جگہ پہ رکھ کے۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رشوت لیں، وہ بالکل نہیں، مگر دیکھیں کچھ گورنمنٹ کو ان کو فیسلٹیز دینی پڑیں گی، جس کے بعد آپ ان سے جو ہے یہ امید بھی کر سکتے ہیں، اور ان کو باور بھی کرا سکتے ہیں کہ دیکھیں کرپشن نہیں کرنی، اور کیا آپ نے تو اس کی پھر ایک جو ہے خطرناک کوئی سزا رکھنی چاہیے ان کو، جیسے سعودیہ کا قانون ہے۔ مگر وہ سزا رکھنے سے پہلے آپ کو اپنے ملک کا یہ نظام صحیح کرنا پڑے گا۔ جیسے ہماری لاسٹ ٹائم بات ہوئی کہ نیب کے قانون کے اوپر بات ہوئی، تو اب یہ آپ سے یا کسی اور میڈیا سے بات ہوگی انشاءاللہ یہ نیب پہ بھی اور دوسری چیزوں پہ بھی۔ مگر میں یہ شہیدوں کے دن کے حوالے سے یہی کہوں گا کہ واقعی شہیدوں کا خون شامل ہے کراچی کے امن میں، پاکستان کے امن میں،
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کراچی کی رونقیں چھن گئی تھیں، جنہیں واپس لانے میں ان ایجنسیز کا بہت بڑا کردار ہے، اور اسی کے اندر بہت سے افسران نے اپنی جانوں کا قربانی اور نذرانہ پیش کیا، اور اسی طرح بارڈر پہ بیٹھے ہوئے ہمارے سپاہیوں نے، بھائیوں نے بھی اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا صرف اس وطن کے لیے۔ تو پھر اس وطن کو بھی ان کے لیے کچھ سوچنا چاہیے، صرف ان پہ انگلیاں نہیں اٹھانی چاہیے۔ بالکل ہمیں اپنی فورسز کا ساتھ دینا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں مطلب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور انشاءاللہ پھر کسی ملاقات ہوگی، اور آپ ایسے بس میں لگے یہی رہیے کہہ کے جو ہے کشمیر کے بالکل ساتھ ختم کروں گا، بالکل انشاءاللہ کشمیر جو ہے پاکستان بنے گا، اور میری یہ دعا ہے کہ اب 5 اگست آئے تو آپ اور ہم بیٹھ کے بات کر رہے ہوں کہ کشمیر پاکستان بن گیا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ تمام ویورز کو میرا سلام، لو یو۔ تو یہ تھے ظفر صاحب ہمارے ساتھ، اور یقیناً بہت اچھی باتیں ہوئی ہیں، بہت انفارمیشن ہمیں ملی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیشہ پاکستان کے لیے بھی سوچنا ہے، اور پاکستان ہے تو ہم ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے بھی اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ اچھا، سب سے پہلے تو یہ کہاوت ہے کہ میاں بیوی جو ہوتے ہیں وہ گاڑی کے، بائک کے 2 ٹائر ہوتے ہیں، جو آگے والا ٹائر چلتا ہے اس کے پیچھے پیچھے والا ٹائر چلتا ہے، لیکن آج سوشل میڈیا پہ ایک شو دیکھ رہا ہوں میں، بڑا وہ باتیں جو ہیں وہ بالکل ڈفرینٹ نظر آ رہی ہیں۔ تو آج میں نے ان کی جو گرم مسالہ ایک شو ہے اسی کاسٹ کو لائیو لیا ہے، تو ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم فاروق، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے آپ کے؟ کیا حال ہے آپ کے بھائی؟ بڑا چھائے ہوئے ہیں آپ۔ پہلے میں قدرت کو بھی ساتھ لے لیتا ہوں، پھر بات کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام جی، میں بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت سے۔ آپ لوگ بتائیں کیسے ہیں آپ لوگ؟ اچھا، آپ لوگ بہت سارے آج تو آپ نے کمال، تو مطلب کیا سوجی آپ کو ایک دم سے؟ کیا تھوڑی آواز وہ آ رہی ہے؟ میں کہہ رہا ہوں آپ لوگوں کو کیا سوجھا ہے؟ بہت اچھا کمال کر دیا آپ لوگوں نے تو۔ ہم لوگوں کو کیا سوچا ہے؟ بس فاروق سے پوچھے، میں تو جو کوارنٹین کے جو 4 سے 5 مہینے گزر چکے اب تک، یہ جو سچویشن ہے اس پہ میں بہت عاجز آ گئی تھی، آ گئی ہوں انفیکٹ۔ تو یہ آپ کو ویڈیو پہ بھی نظر آ رہا ہوگا۔ جی تو ہم نے سوچا کہ تھوڑا مائنڈ چینج کرنے کے لیے کچھ نیا کیا جائے۔ بالکل فاروق، کیا آئیڈیا تھا یہ، مطلب کیا چیز؟ کیا کس طرح سے اسٹارٹ ہوا یہ آئیڈیا؟ ہاں، یہ آئیڈیا اسٹارٹ ایسے ہوا کہ جب یہ مارچ میں لاک ڈاؤن اسٹارٹ ہوا تو ہم سب گھروں پہ محصور ہو گئے تھے۔ تو شروع کے تو کچھ دن اندازہ نہیں ہوا، لیکن بعد میں جو ہے نا بڑا پین ایک فیل ہوا کہ یار ایسا لگ رہا ہے کہ سب قید ہو گئے۔ تو ہم لوگوں نے یہ سوچا کہ یار کیوں نہ ہم جو ہے، میں تمہارے ساتھ تھوڑا تمہارا ہاتھ بٹاتا ہوں اور کھانے پہ یا ڈفرینٹ چیزوں پہ۔ اچھا، یہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ چیزیں نا اتنی زیادہ بڑھ جائیں گی کہ ڈومینیٹنگ والی کنڈیشن جو ہے وہ ان کی طرف سے آ جائے گی۔ اور مجھے اس بات کا بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ آگے چل کے مجھ پہ اتنا زیادہ برڈن آ جائے گا، کیونکہ کام اور یہ ساری چیزیں بالکل صحیح ہے، لیکن دل سے جب بندہ کرنا چاہ رہا ہے نا اس ٹائم پہ مزہ آتا ہے۔ اب کسی کا اوپر سے پریشر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر پریشر کسی کے اوپر سے آ گیا نا تو پھر وہ بڑا تنگ ہو جاتی ہے۔ تو یہ میرے سے اختلاف تھا۔ اوہ مائی گاڈ، یہ میرے ان سے اختلاف تھا۔ کون سا ایسا پریشر ہے بھائی؟ میں نے کون سا ایسے 5 مہینے میں کام کروا لیے؟ یہ سب جھوٹ ہے، میں بتاؤں عدیل، یہ کوئی
फारूक कोई मेरे कामों में ना पहले हाथ बटाता था, ये तो थोड़ा सा मैंने कहा यार ऑब्वियसली लाइक मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए होते हैं, अगर मैं घर पे रह के इतने सारे काम कर रही हूँ, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे ऊपर, तो ऑब्वियसली आपको भी मेरे साथ हाथ बटाना चाहिए। तो लेकिन इनके साथ यही है कि इनको हर चीज के लिए ना बोलना पड़ता है, हर चीज के लिए बोलना पड़ता है इनको, ठीक है, समझाना पड़ता है यार ये करो, बट अदरवाइज तो फिर इनको ये बैठे रहते हैं। मतलब तुम ये कह रही हो कि ये शो बनाया है तुम लोगों ने, ये एक फेक वो बनाया है, मतलब कंटेंट बनाने के लिए इस तरह की चीजें की हैं, रियल लाइफ में ऐसा नहीं है। नहीं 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 नहीं, नहीं फेक नहीं है, ये तो करवाया है मैंने इससे, मैंने कहा करवाया है, मैंने कहा करो तुम काम, नजर आ रहा होगा, कटिंग भी करवाई है, चीजें भी करवाई है, ऐसा नहीं है ये करता है, मैंने क्या कहा, मैंने कहा करवाना पड़ता है फारूक से, करवाना पड़ता है, और करवाने के लिए इससे अच्छा मीडियम मुझे और कुछ नजर नहीं आया, मैंने कहा करो इसे। तो फर्क तुम मतलब दिल से मैंने दिल से शुरू में बहुत मैंने दिल से किया है और मुझे मजा आ रहा था, लेकिन मुझे बाद में आइडिया ये हुआ कि यार ये जो मैंने अभी स्टार्ट कर दिया है ना, तो ये मैंने समझे कि बहुत बड़ा पंगा ले लिया है, और मुझे आइडिया नहीं था कि ये चीजें इतनी ज्यादा सीरियस हो जाएंगी कि मुझ पे प्रेशर डेवलप हो जाएगा कि मुझे एक रूटीन जो है ना फॉलो करनी पड़ेगी। जब मैं ऑलरेडी क्वारंटीन में थे तो शुरू में अंदाजा नहीं हुआ, लेकिन एक महीने के बाद मुझे अंदाजा हुआ कि यार मैं किस जगह पे आ गया हूँ मैं, और फिर वो प्रेशर डेवलप होता रहा। तो अच्छा अदिल भाई हाँ जी, लोग जो है वो अभी तक ये नहीं समझ पाए कि मतलब बहुत सारे लोगों का ये समझना है कि ये रियल मियाँ बीवी हैं या तो मैं ये बता दूं कि भाई फरूक और फुरत मियाँ बीवी हैं, और कितना अर्सा हो गया तुम लोगों की शादी को? बहुत टाइम हो गया। फारूक तुम बताओ कितना टाइम हो गया? सालों गुजर गए, सालों। It's been 8 years. क्या क्या थोड़ा सा दोबारा से क्वेश्चन कीजिएगा। कि कौन सी ऐसी बात है जो तुम्हें बहुत बुरी लगती है, बहुत नागवार गुजरती है? फारूक आपसे पूछा है। मुझे गुरत की कोई बात बुरी नहीं लगती, लेकिन मुझे सिर्फ इसकी ये बात बहुत बुरी लगती है जब ये डोमिनेट करती है ना, तो फिर ये किसी की भी नहीं सुनती। मेरा सिर्फ ये इससे एक ये इख्तलाफ है कि ये पहले अपने आप को समझती है कि यार मैं जो हूँ ना वो सब कुछ कर लूंगी, सही है, और जब फंसती है ना तो उस टाइम पे भी डोमिनेट करने की कोशिश करती है कि यार मैं बिल्कुल सही हूँ। लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए ना यार। अदिल आप मुझे खुद बताएं कि अगर ऐसा ही चलेगा तो फिर हम लोग कैसे फिर इस बात को आप कैसे लेके चल सकते हो लाइफ को? एक का प्रेशर तो नहीं होना चाहिए ना यार, कंट्रीब्यूशन दोनों तरफ से होनी चाहिए। अगर ये कंटेंट डेवलप भी हुआ है तो ये मेरा एक हमारे साथ एक गुजरी हुई स्टोरी है जो हमने लोगों के साथ शेयर की है, और सबके साथ ऐसे ही हुआ होगा, ऑन एंड ऑफ सबके साथ ये प्रॉब्लम चलती रही है, लेकिन हमने इस चीज को कंटेंट के तौर पे बनाया। ये इसके पीछे एक टीम है जिसने हमसे इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करवाया। बेशक आइडिया और ये सारी चीजें डिस्कस हुई है बैठ के, लेकिन बहुत सारी चीजों पे इख्तलाफात भी था मेरा। अब वो इख्तलाफात जो था वो खुद को पता है कि क्या है। मैं बहुत सारी चीजें नहीं करना चाह रहा था इसमें, वो चीजें दिखाई गई हैं कंटेंट पे, तो ये मेरे साथ से सही नहीं हुआ। मतलब तुम मजलूम फारूक तो बहुत ज्यादा। तुम्हारा माइक ऑफ म्यूट हो गया। अच्छा फारूक, तो मतलब ये कि तुमसे जबरदस्ती करवाया गया है, तो तुम्हारा माइक म्यूट हो गया है। नहीं मुझसे जबरदस्ती देखो बात होना दी, जबरदस्ती की बात नहीं है। हमने ये शो एक टीम वर्क था, और इस पे मेरे आइडिया के अलावा हमारे टीम का भी एक आइडिया शामिल था इसके अंदर। जो मेरे साथ चीजें हुई है वो हुआ है एक्चुअली में, और वो मैंने डिस्कस किया है उसके साथ, और वही इसने अपनी स्टोरी लाइन में सारी चीजें करके टीम ने इसको बनाया है। लेकिन मुझे इख्तलाफात ये थे कि मुझे इस तरह से मुझ पे लाइव जो है ना इतना डोमिनेट नहीं दिखाना था, जिसका मेरा इख्तलाफात था। और मैं जब भी चाह रहा था कि एपिसोड इतनी जल्दी लाइव ना हो, लेकिन टीम की कुछ जबरदस्ती की वजह से ये मुझ समझो कि बहुत ज्यादा जल्दबाजी में फैसला हुआ है, और मैं नहीं चाह रहा था। अच्छा, और कुदरत तुम्हारा क्या कहना है इस शो के बारे में?
यार मेरा कहना इस शो के बारे में ये है कि हाँ, मैं डोमिनेट करती हूँ। मेरे ख्याल से ज्यादातर लड़कियों की आदत होती होगी, खवातीन की आदत होती होगी कि वो डोमिनेट करती हैं और वो शायद इस चीज से खुश होती है। डोमिनेट मैं करती हूँ, लेकिन मुझे लगता है मैं पॉजिटिवली करती हूँ। उससे आप एक दूसरे का साथ देते हैं। मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई चीज आप किसी से करवा रहे होते हैं, लाइक अपने हस्बैंड से करवा रहे होते हैं, तो वो डोमिनेशन होती जरूर है, लेकिन वो इन द एंड ऑफ द डे आप दोनों की बेहतरी के लिए होती है। क्योंकि अगर आप दोनों साथ साथ रह के और एक ही ट्रैक पे काम करते हैं ना, एक ही ट्रैक पे काम करते हैं, एक ही चीज के लिए काम करते हैं, तो मुझे लगता है कि आप दोनों खुश रह सकते हैं। अब ये अलग बात है कि फरूक खुश नहीं होता मुझसे, वो समझता है मैं जबरदस्ती करवा रही हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मैं ऐसा कर रही हूँ। हाँ, ये मेरी नेचर शुरू से है कि मैं अपने काम करवाती हूँ, लेकिन वो सिर्फ मैं अपने फायदे के लिए नहीं करवाती, वो फॉर अस है, नॉट ओनली फॉर मी। ये वाला सीन है। अच्छा, एक चीज और भी मुझे जो शो में नजर आई सबसे ज्यादा कि फरूक जो है वो मुसलसल कुछ मतलब कहना चाह रहा है, लेकिन अगर वो तुम सुन लेती हो तो वो एकदम से बोल जाता। तो क्या वाकई रियल लाइफ में भी इतना डरता है फरूक तुमसे? यार देखो, डरता तो नहीं है, मैं इसको डर नहीं कहूंगी, लेकिन शायद इतना टाइम हो चुका है हमारी शादी को, तो डरना पड़ता है। मैंने वही वाली बात की ना कि बहुत सारी चीजें मुझे भी कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ती हैं, जो कि मैंने की भी है, ठीक है, जिंदगी में। और इसी तरह से अगर मैं कोई काम करवा रही हूँ घर के अंदर, दिलचस्पी लेने को कह रही हूँ, घर के कामों पे ऊपर काम करने को कह रही हूँ, तो वो जो चीज है वो लाइक इस तरह से है कि उसको वो माननी पड़ रही है, जिसकी वजह से उसको लगता है कि यार पता नहीं है क्यों जबरदस्ती मुझसे करवा रही है। तो मुझे ये बहुत पॉजिटिव लग रहा होता है, फरूक को नेगेटिव लग रहा होता है। ये चीज है। तो फरूक कौन सी ऐसी तुम्हें लगती है कुदरत की कि तुम्हें लगता है कि यार कुदरत को ये अपनी ये चीज सही कर लेनी चाहिए यार, ये बस मैं आजिज आ गया हूँ इसके अपने आप को सही साबित करने की जिद, ये इख्तलाफ है मेरा। यार अदील, मैं तो ये कहूंगी कि यार अपने आप को सही साबित करने की जिद है, तो आप भी अपने आप को सही साबित कर लो, करके दिखा दो, मामला क्लियर हो जाएगा बस। नहीं, अब आपने मेरे ख्याल से वीडियो देखा होगा, आपको आइडिया हो रहा होगा लाइव भी कि यार कौन डोमिनेट किस पे कर रहा है। मेरी बातों को काटा गया है, मुझ पे प्रेशर था पीछे से, और मैंने इस बात को बज़ाहिर मैंने उस टाइम पे नहीं बोला, लेकिन मैंने दोबारा भी मैंने ये बोला है कि देखो ये चीजें तुम लोगों ने डाल दी है ना, इसको अपलोड नहीं करना, ये एडिट होना चाहिए प्रॉपर्ली, लेकिन मेरी बात को नहीं सुना गया, वो चीजों को भी डाला गया। नहीं तो ऐसी क्या मतलब वजह थी कि मतलब क्या कुदरत टीम जो है वो कुदरत की तरफ थी, मतलब नहीं, वो बिल्कुल बोल रहे हैं कि यार हम वो चीज दिखाएंगे जो हमें नजर आ रहा है, जो हमें नजर आ रहा है हम वो चीज दिखाना चाह रहे हैं। हम इसमें कोई चीज जो है ना ऑल्टर नहीं करेंगे, तो कोई चीज एडिट नहीं करेंगे। अब वो चीज दिखाई है, लेकिन ये चीज दिखा तो दी, लेकिन लोगों के सामने तो कुछ और चीज आ रही है ना यार। नहीं, लेकिन तुम लोगों का शो लगा मेरे पास कोई चीज चल रही थी, तो तुम्हारा शो ही था जो हर जगह ही नजर आ रहा था, हर कोई शेयर कर रहा है उसको, हर कोई कमेंट कर रहा है। तो तुम नहीं, उसकी देखो लोगों को मसाला चाहिए, और लोगों को इसमें मसाला मिला, क्योंकि लोगों की एक चाहत होती है कि हम लोगों के पर्सनल लाइफ को जो है ना वो बड़े करीब से देखें, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो कोई सेलिब्रिटी हो या कोई नॉर्मल एक पर्सन हो या कोई मीडिया का बंदा हो। लोगों को ना हर एक की पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करना जरूरी होता है, और इसी वजह से शायद ये कंटेंट लोगों को पसंद भी आ रहा होगा। लेकिन मुझे कुछ चीजों का इख्तलाफात है, अब वो जाहिरी तौर पर भी नजर आ रहे हैं कि मुझे पे कुदरत का जोर ज्यादा था, मेरी बातों को काटा गया है, मेरी बातों को सुना नहीं गया, रेसिपी के अंदर भी मेरी बातों को नहीं सुना गया। और ये परेशान क्यों हो रहे हो तुम? परेशान क्यों हो रहे हो? नेक्स्ट रेसिपी तुम बना लेना। देखो हर चीज आप हर चीज मिलके करोगे
तो ऑब्वियस देखो अभी मैंने बना लिया है, लाइक आपने दूसरे काम कर लिए हैं, नेक्स्ट आप बना लेना, मतलब ये तो मिलके होंगी ना चीजें इस तरह से। अपने आप को हर दफा ये समझना कि यार ये बंदी मुझे डिमोरलाइज कर रही है, ये बंदी मुझे या ना मुझे बात करने की कोशिश कर रही है, डोमिनेट, तो ऐसा नहीं है। मैं बार बार कहती हूँ ऐसा नहीं है, ये आपकी सोच में है, आपकी सोच के अंदर ये चीज शामिल हो चुकी है, वरना ऐसा नहीं है। अदिल, am I right or wrong? मैं असल में लाइव शो मतलब करने की वजह ये थी गरम मसाला की वहाँ तो तुम दोनों की आपस की पर्सनली चीजें स्टार्ट हो गई हैं, तो वो मुझे बात करना चाहता था मुझे तो कोई शिकायत नहीं है, मुझे तो कोई शिकायत नहीं है, ऑल इज गुड, और प्रोग्राम भी बहुत अच्छा है, और ऐसे ही हमें मिलके करना है, ठीक है ना। मुझे ऐसी कोई शिकायत नहीं है। मैंने तो जाहिर है जो हम घर पे करते हैं काम, जिस तरह से हम बनाते हैं लोगों के लिए, जिस तरह हम अपने मेहमानों को रिसीव कर रहे होते हैं, उनके लिए जो बना रहे होते हैं, जिस तरह से मैं घर पे करवा रही होती हूँ, फरुख से करवा रही होती हूँ या मैं खुद कर रही होती हूँ, तो वही हम है। दिस इज रियल बेसिकली। देखो मुझे शौक था, मुझे खाने बनाने का शौक हो गया था, और वाकई में जायका भी था, इसकी तारीफ जो है वो सबने की है, लेकिन वो बाद में ज्यादती बन गई ना, क्योंकि फिर आप ज्यादती बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। नहीं तो ज्यादती क्या है, मतलब तुम उस वक्त रोक देते चीजों को कि भाई नहीं मैं बनाऊंगा, जरूरत नहीं बनाएगी। नहीं तो वही वाली बात है ना कि जिस तरह से मुझे प्रेशर डेवलप किया गया था, तो मैं ऑलरेडी सब लॉकडाउन में थे, एक जहनी कैफियत में गुजर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी इसने इस बात का फायदा उठाया कि यार चलो उसको अंडर प्रेशर लो। अच्छा, तो मतलब ये भी हो सकता है कि मतलब तुम्हारे पीछे से मतलब फरुख ने चीजें कि नहीं फरुख से नहीं करने देना, मैं करूंगी। क्या चीज? भाई मैं तो फरुख से यही कहूंगी, अदील के फरुख मैं तुम्हें भी यही कहूंगी, और अदील मैं आपके सामने भी बात कह रही हूँ और सबके सामने बात कह रही हूँ कि देखो अगर कोई चीज लोगों को समझ में आ रही है, पसंद आ रही है, तो आप इसको पॉजिटिव लें, ठीक है, डोंट टेक इट नेगेटिव, क्योंकि लोगों को अगर हमारी ये चीजें अच्छी लग रही हैं, उनको हमारी नोकझोंक जो है हमारे साथ जो रियल में है वो उनको समझ में आ रही है, जिस तरह से लोगों ने फीडबैक दिया है जो कि मुझे भी नजर आ रहा है, तो इस पे आप परेशान नहीं हो। लाइक देखो ये जिंदगी की कुछ चीजें होती हैं, ये कुछ नरम गरम, जिस तरह हमारे सारे सेगमेंट प्रोग्राम का नाम है गरम मसाला, तो जिंदगी में ये ना हो ना तो जिंदगी बड़ी रूखी सूखी सी हो जाती है। सो मैं ये कहती हूँ कि ऐसे चलने दो। अच्छा, ये शूट हो गई, मतलब ये शूट हो गया, उस दिन रात में मतलब आपस में तुम लोगों का किस तरह का वो रवैया था? यार ये अदील रोज की कहानी है, इसके लिए तो मैं बिल्कुल इसके लिए ये नहीं कहूंगी, क्योंकि ये डेली की कहानी है, आपको भी पता है और आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है इस चीज के बारे में कि पर वो पूरी रात और बस वो ये चाहता है कि मैं कुछ ना बोलूं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता, देखिए बंदा अपनी आंखें बंद करके नहीं बैठ सकता। कोई भी बंदी होगी ना, वो एक दिन नहीं बोलेगी, 2 दिन नहीं बोलेगी, 3 दिन नहीं बोलेगी, लेकिन फिर वो जिद हो जाएगी कि यार सारा टाइम आपका ऊपर गुजर रहा है, या आपका अपने दोस्तों में गुजर रहा है, या आपके अपने फोन के साथ है, नाउ वेयर आई एम, मतलब मैं कहाँ हूँ, ठीक है। तो ये फैक्ट है जो कि हमारे साथ रोज होती है, और इसमें बहुत नोकझोंक होती है। अच्छा, ये जो कंटेंट लिखा गया है तुम लोगों के शो का, तो तुम्हें लगता है कि ये किसी मतलब फरुख को जैसा लगता है कि ये एक तरफ फरुख की साइड से लिखा गया है, तुम्हें ऐसा नहीं हुआ? मुझे ऐसा लगा कि ये बड़ा कोई एंटरटेनमेंट के लिए लिखा गया शो था, लेकिन किसी के साथ किसी के साथ वो ये मुझे फील नहीं हुआ, तो तुम लोगों का ऐसा फील हुआ क्या? मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ, मुझे कोई ऐसी ज्यादती फील नहीं। मैंने बार बार कहा कि मैं बड़ी पॉजिटिव हूँ और मैं बहुत पॉजिटिव लेके चल रही हूँ। मुझसे डिस्कस किया, जब इसे लिख रहे थे मुझसे डिस्कस किया गया, मैंने कहा हाँ बिल्कुल जो फैक्ट है आप वही डालो। देखो रियलिटी शो का मतलब ही ये होता है, रियलिटी का मतलब ये होता है कि आप हकीकत से करीब जब देखिए मैं और फरुख ऑब्वियसली कोई सेलिब्रिटीज नहीं है, ठीक है, शेफ नहीं है, हम लोग अगर अपनी जिंदगी की कोई चीजें बयान करें तो वो सच होनी चाहिए, सच पर मबनी होनी चाहिए, क्या कहते हैं आप? तो इसलिए जब ये चीजें लिखी जा रही थी तो मेरा उस पर बहुत ज्यादा इनपुट था कि यार ये रहने दो, और मेरा कोई इख्तलाफ नहीं है, और बल्कि मैंने चीजें इसके अंदर और ज्यादा बताई कि ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, तो इस तरह से चीजें जो है वो आप लोग सबके सामने। अच्छा फरुख, तुम बताओ इस बारे में कुछ।
किस बारे में? राजी साहब को वेलकम, राजी साहब शो देख रहे हैं, वेलकम फरूक। अरे फैसल भाई थैंक यू सो मच। फैसल भाई आप सुन रहे हैं ना? फजल भाई आप सुन रहे हैं ना, फजल रो रहा है। ये हर आदमी को मजलूम बनने की आदत होती है, बस रहने दें आप, जबकि ये माशरा मर्दों का है। लेकिन तुम्हारे शो से लगा कि मतलब माशरा मर्दों का है लेकिन चलता औरतों की वजह से ही है। शुक्र है किसी ने तो एक्सेप्ट किया। तो फरूक आपको भी ऐसा फील हुआ है कि आपके साथ स्क्रिप्ट जब लिखा जा रहा था, जब से ज्यादती शुरू हुई है और होने तक ज्यादती रही है? बहुत सारी चीजों में इख्तलाफात थे। एडिटर ने डायरेक्टर की बात सुनी। डायरेक्टर को मैंने जब बोला कि यार इस चीज में एडिट करवा लो, तो डायरेक्टर ने स्ट्रेट मना कर दिया कि यही चीज है, हमें चाहिए जो चाहिए वो चाहिए। कंटेंट के ऊपर मुझे घुसने नहीं दिया गया। नहीं, स्क्रिप्ट के ऊपर मुझे कंटेंट पे वही चीजें लाके दी गई हैं जो मुझे प्रोवाइड की है डायरेक्टर ने। तो मेरे तो इसमें सुनी नहीं गई ना यार। हमने आइडिया किसी और तरीके से करना था, लेकिन इसको कहीं और लेके चले गए यार। तुम्हें क्या लगता है कि जो अभी शो हुआ है वो उससे ज्यादा बेटर हो सकता था कि अगर तुम रेसिपी बनाते या तुम? बिल्कुल हाँ। नहीं, मैं इतना डीपली में घुसना नहीं चाह रहा था, लेकिन ये तो इन लोगों ने किया है ना, टीम ने किया है ना। ये फील होता है कि नेक्स्ट टाइम जो है वो खुद को तुम्हारी जगह होना चाहिए, तुम्हारी जगह। भाई सुननी तो चाहिए ना उसको कम से कम। ये थोड़ी कि अपनी वो सुनाती रहेगी, हम सब सुनते रहेंगे। सुन रहे तो आप थोड़ा सा आइडिया दें, क्या सही कह रही है यार? पता नहीं फरूक इतना नेगेटिव क्यों हो रहा है। मैं तो इस चीज को लेके बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं हूँ, आपको पता है। मैं तो बड़ी काम डाउन होके, मैं तो हर चीज में सेटिस्फाई हूँ। मैं तो स्क्रिप्ट में भी सेटिस्फाई हूँ। मैंने ये भी आपसे कहा कि मुझे ये भी कोई, बस मैं तो ये कहती हूँ कि दोनों साथ मिलके और सही तरीके से चीजें करें। कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फरूक मेरा साथ दे तो अच्छे खाने भी बनेंगे, अच्छी चीजें भी बनेंगी, अच्छे कंटेंट भी बनेंगे। हाँ, रियलिटी से हम दूर नहीं जा सकते, ये मेरी राय है और मैं इस पर कायम हूँ कि जो रियलिटी है वही दिखाना है। क्योंकि जब आप किसी को एक बात मैंने पूछी थी, बहुत सारी जगहों पे शो में ऐसा फील हुआ कि कुछ डायलॉग तो यकीनन लिखे हुए थे, लेकिन ऐसा फील हुआ कि फरूक के दिल से निकल रही हैं वो बातें। सपोज की एक बात, यस, ये तो आपको अभी भी लग रहा है ना सुन के, आप लाइव जा रहे हैं। फरूक के तो दिल से निकल रही है बातें, ये तो मैं आपको बता दूं। उसने स्क्रिप्ट को बहुत ज्यादा फॉलो नहीं किया, लेकिन जब मैंने भी प्रोग्राम देखा, मैंने कहा फरूक तुम बड़े तेज हो यार, बहुत तेज हो। और तुम जिस तरीके से अपने दिल की वो कर रहे हो ना, तो ये सब चीजें मुझे समझ में आ रही हैं। जब भी तो मैंने फरूक से कहा कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते। अच्छा हाँ, तो एक बात मुझे और पूछनी थी कि देखो फरूक तो बड़े अरसे से कुछ ना कुछ ऑन स्क्रीन नजर आता रहता है, लेकिन तुम्हारे लिए पहला आई थिंक सीन था ऑन स्क्रीन आने का। तो तुम्हें शो देख के तो नहीं महसूस होता कि तुम मतलब फर्स्ट टाइम आई हो ऑन स्क्रीन, लेकिन तुम्हें इस तरह की नर्वस थी, तुम इस तरह थी? लास्ट की बात समझ में नहीं आई। थी क्या बहुत ज्यादा कि यार कैसे होगा यार ऑन स्क्रीन आने में? हाँ यार, बात ये है कि आपको पता है कि हमेशा मैंने कैमरे के बैक पे ही काम किया है। और जब आप काम करवा रहे होते हैं तो आपको खुद, जब लोग आपसे काम करवा रहे होते हैं तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये मेरे लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि मुझे रियल लाइफ में तो सब कुछ हो रहा होता है लाइक, और आप काम कैमरे के पीछे भी करवा रहे होते हैं, लेकिन जब आप पे खुद पे बात आती है ना तो आप बड़े घबराते हैं। और ये मेरे साथ हुआ भी। मैं बहुत टेंस थी इसलिए कि, लेकिन जब वो जुमले थे और जब वो हम लोग शो कर रहे थे आपस में, और जब वो फरूक की तरफ से सचमुच मुझे महसूस हो रहा था कि यार वो दिल से आ रही है, तो फिर मैं भूल गई थी कि ये स्क्रिप्ट है। फिर कुछ चीजें मैंने भी अपनी तरफ से बोलनी शुरू की। तो ये सारी चीजें मतलब ये भूल करके यार नहीं ये कोई शो है और इस तरह से। लेकिन ये कि हाँ, कैमरे के सामने आना was quite difficult for me also, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम था मेरे लिए एक्सपीरियंस, और मुझे बिल्कुल भी शौक भी नहीं है। मैं, आपको पता है, सभी लोगों को पता है, तो अब बड़ा स्टेमिना चाहिए होता है इस चीज के लिए। तो बट ये कि कर लिया, रियलिटी थी तो इसलिए ये भूल के कि हाँ करना है। फैसल भाई बोल रहे हैं कि भाई दोनों बहुत हार्ड वर्किंग हो, और फैसल भाई हमारे बहुत पुराने बहुत लेजेंड और बहुत अच्छे कॉमेडी स्टार हैं और बहुत सीनियर।
तो उनका अगर एक कमेंट आया है तो यकीनन उन्होंने कुछ देखा कि इसी तरह की केमिस्ट्री जो है वो लोगों को पसंद आई है। तो आई थिंक इस तरह की केमिस्ट्री को ही कंटिन्यू रखना चाहिए तुम लोगों को। थोड़ा सा मैं पूछना चाहूंगा कि ये जो टीम की बात है क्या चीज मतलब तुम लोग बहुत बोल रहे हो ना, फारूक बहुत बोल रहे हो तुम भी और फारूक भी कि टीम जो है ना, टीम ने ये करवा दिया, टीम ने वो करवा दिया, तो मतलब क्या प्रेशर है टीम का, ऐसा प्रेशर क्या है मतलब? यार प्रेशर सिर्फ ये है कि जो लोग काम कर रहे हैं वो डेफिनेटली बहुत करीब के हैं, सही है ना, लेकिन उनके साथ सिर्फ मेरा ये इख्तलाफ है कि वो मेरी बात को क्यों नहीं सुन रहे, जो मैं चाह रहा हूँ उस हिसाब से वो चीज को क्यों नहीं कर रहे। इतना कुछ दिखाने किसने कहा है जब आपको पता है कि ये चीज मैं नहीं दिखाना चाह रहा हूँ। वो क्यों कुदरत की बात कह रहे हैं कि यार दिखाओ, बार बार दिखाओ, नहीं ये डालो ये डालो। आदिल आपको पता है कि जब मैं खाना मैं बना रहा था, खाना मैं बना रहा था ना, वो डिश मेरी, वो मुझे बनाना था व्हाइट कढ़ाई, वो मुझे फैसल को भिजवानी थी व्हाइट कढ़ाई, क्यों कुदरत बीच में कूदी है उसके अंदर? नहीं तो वो तो मतलब डिसाइडेड था ना, वो तो स्क्रिप्ट में डिसाइडेड था। नहीं तो उसने स्क्रिप्ट में डिसाइड किया था कि कुदरत हेल्प करेगी, वहां पे साथ में खड़े, कुदरत पूरा शो के अंदर वो कर रही होगी, ये नहीं डिसाइड था। जब वो रिकॉर्ड हो गया तो मैं मना करता हूँ, वो बोल रहे हैं कि नहीं ये सही है, चलाते रहो उसको। आदिल मैं ये कह रही हूँ कि आपको पता है कि हमारी टीम में जो लोग हैं वो फारूक के भी दोस्त है, वो मेरी भी दोस्त है, ठीक है, और फारूक को अगर इख्तलाफ हो रहा है तो ये मैं फिर वही कहूंगी कि फारूक के जहन की बात है, दिमाग की बात है, मतलब वो तो हम दोनों के म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं, ऐसा नहीं है। उन्होंने शो को कामयाब बनाने के लिए, शो को अच्छा करने के लिए जो रियलिटी है उन्होंने उसी पे ही रहकर बात करने की कोशिश की है, काम करने की कोशिश की है, इसलिए फारूक को इख्तलाफ हो रहा है बस, कि उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने कुछ सोच समझ के ही किया ना। लाइक यार अदील देखो, कुछ चीजें होती हैं जो नहीं दिखाई जाती, नहीं कुछ चीजें होती हैं जो नहीं दिखाई जाती, लेकिन मेरा ये इख्तलाफ था, और शो जब भी बहुत लेट रिकॉर्ड हुआ है, शो बहुत लेट रिकॉर्ड हुआ है। क्या चीज? उन चीजों के नाम बताओ, क्या चीज तुम्हें ऐसा लगा कि यही नहीं दिखाना था यार? एक तो कुदरत को डोमिनेट नहीं होना चाहिए था बिला वजह में ज्यादा, मेरी बातों को काटना नहीं चाहिए था। पर उनको लग रहा है कि अब इसके सारे दोस्त उसके साथ उससे पूछेंगे क्वेश्चंस कि क्या तुम वाकई में हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए था। आपका राइट होता है कि आप जब शो कर रहे हो तो आपको उतना ही टाइम मिलना चाहिए। कुदरत को ज्यादा डोमिनेट रख के सामने दिखाया गया है। इवन वो कढ़ाई की जो रेसिपी है, कुदरत मुझसे ही पूछ रही थी बाद में, क्या मुझे बता दो, तो मैंने बोला अब तुम खुद बना लो ना जाके, मुझसे क्यों पूछ रही हो बार बार, जब तुम्हें बनाने का बड़ा शौक है। अच्छा चलो, ये तो हो गई शो की बात है ना। वैसे मतलब नॉर्मल लाइफ में तुम लोगों की लड़ाई सबसे ज्यादा किस बात पे होती है? किसी बात पे जो आपको अभी फारूक से, अब फारूक की बात को सुन के आपको लग रहा है ना, पर वो कितनी शिकायतें मुझसे, कितनी शिकायतें, और मैंने तो अभी तक कोई शिकायत की ही नहीं, सिवाय इसके कि फारूक को मेरे काम पे हाथ बटाना चाहिए, मेरा साथ हेल्पिंग हैंड होना चाहिए। मेरा और कोई इख्तलाफ नहीं है, सारे इख्तलाफात फारूक के। गुड फारूक, गुड। हाँ तो मेरे जो इख्तलाफ हैं वो तो आपके सामने है ना अदील, अगर आपने शो देखा है तो आपको नजर तो आ रहे होंगे। नहीं वो तो है, चलो ठीक है। अब ये तो एक ना खत्म होने वाली बहस है, आई थिंक इसमें तो मतलब आप खत्म ही नहीं कर सकते कभी भी शो को अपने। मैं ही चाहता हूँ कि देखो शो बहुत अच्छा है, लोगों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, उन दोनों की केमिस्ट्री थोड़ी सी अगेंस्ट है, बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट है, लेकिन ये कि वही चीज शायद लोगों को पसंद आ रही है, और कमेंट्स में भी, और बिल्कुल ऐसे ही है। आपको रियलिटी ही पसंद आती है, मतलब मासेस को रियलिटी ही पसंद आती है। मैं फारूक को यही बात समझा रही हूँ कि प्लीज बॉदर नहीं हो इस चीज से। फारूक और कुदरत, तुम लोग कुछ मैसेज चाहोगे अपनी टीम के लिए या अपने देखने वालों के लिए? हाँ बिल्कुल, मेरी तरफ से जो मैं तो फॉर माय एंटायर टीम जिन्होंने
जिनकी वजह से मैं ये समझती हूँ कि जिनके एफर्ट की वजह से जो चीज़ें जो इस वक्त ये प्रोग्राम हुआ, ये सारी उनकी कोशिशों की वजह से है। अगर वो लोग हमारे घर पे ना आते होते और हम लोग एक दो काफ़ी दिनों से डिस्कस कर रहे थे कि यार कुछ करना चाहिए, या आप जो मतलब उनको, क्योंकि वो हमारी फैमिली को अच्छी तरीके से जानते हैं, हमारे सिस्टम्स जो जिस तरह चल रहे हैं वो भी जानते हैं, तो उन्होंने जब ये डिस्कस किया कि हमें ये करना चाहिए हैं, तो ये चीज़ ऑब्वियसली सामने आई और शूट हुई, ठीक है। तो मैं ये जो मेरी सारी टीम है, मैं उनका बहुत बहुत थैंक्स कहूँगी, क्योंकि ये किसी एक की एफर्ट नहीं होती है, ये पूरी टीम की एफर्ट होती है, और अगर लोग उसको इतना अप्रिशिएट करें तो उसके पीछे ऑब्वियसली मेरी पूरी टीम है, जो गरम मसाला की टीम है। और रियली थैंक्स टू यू, आप लोगों के इतनी एफर्ट का और साथ देने का, स्क्रिप्ट के अंदर मेरी इनपुट भी शामिल करने का कि ये चीज हाँ आप रखें लाइक यू नो, मतलब बात मानने का। सो दिस इज द थिंग। फरूक, आप कुछ कहना चाहोगे? मैं बस ये कहना चाहूँगा कि शो को इतना ज़्यादा आप लोग शौक से देख रहे हैं, लेकिन कुछ हकीकतें हैं जो इसमें आपको नज़र आएंगी। वो हकीकतें मेरी और औरत की खुद की क्रिएट की भी नहीं है, जो हकीकतें हैं वो हैं। तो इस चीज़ को आप सीरियस ही लीजिएगा, ना कि आपने इसको एक फन बना के उड़ा देना है, लेकिन सपोर्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर अब ये शो या ये चीज़ स्टार्ट हो चुकी है तो ये इंशाल्लाह आगे तक भी जाएगी, और आप लोगों के सपोर्ट के बिना मज़ा नहीं आने वाला। और हमने इसमें ट्रेडिशन एक जो है वो स्टार्ट किया है, वो है फूड का। एक्चुअली जो हम डिलीवर करेंगे अपने चाहने वालों को, हम अपनी पुरानी रस्म रिवाज को हम दोबारा से लेकर आए हैं कि हम लोगों से मिल नहीं पा रहे हैं, तो एटलीस्ट हम उनका ख्याल रख सकते हैं घर बैठे हुए। तो आप लोग भी अपने चाहने वालों का ख्याल इसी तरह से रख सकते हैं। आप उनके घरों पे या उनकी जगहों पे आप अपनी मोहब्बत से बनाए हुए, हाथों से बनाए हुए खाने आप भिजवा सकते हैं। और अगर कोई भी शो में हमारे साथ इन टच होना चाह रहा है, आना चाह रहा है, तो वो हमें इनबॉक्स करे, हमारी टीम का मेंबर आपके साथ डिस्कस करेगा कि आप क्या करना चाह रहे हो, तो हम उसको ऑन बोर्ड भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। एंड ये मेरी ख्वाहिश है कि ऑडियंस भी हमारे साथ रहे इसमें। बिल्कुल। सो कीप वॉचिंग अस, शेयर करें, लाइक करें, हमारे शो को देखते रहें, हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है। अच्छा, इसी बात में मैं बस आखिर में यही चाहूंगा कि तुम लोग भी अपना जो आपस का वो चीज है, आई थिंक उसको खत्म करो। शो तुम लोगों का बहुत अच्छा है, बहुत मजे का है, और ये चीज अभी तक मतलब शायद इधर के कंट्रीज में से आई थी, चीज नजर नहीं आई किसी को। तो ये पहली चीज है, बहुत अच्छा कंटेंट है, तो उसी को कंटिन्यू करना चाहिए आई थिंक। और बेस्ट ऑफ लक तुम लोगों के लिए। थैंक यू सो मच अदील, थैंक यू फॉर योर वेल विशेस जो आपने किए हैं और आप लोगों को पसंद आया, और आप सब लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, आप लोग की लाइक करने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू अदील, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। तो ये थे गरम मसाला की कास्ट। शो के बारे में बात करनी थी, लेकिन वो असल में बात ही निकलनी शुरू हो गई और आपस की चीजें शुरू हो गई। तो मियाँ बीवी में होती हैं इस तरह की चीजें, और बहुत कम लोग होते हैं जो कह पाते हैं। तो अगर आप लोगों के साथ भी कुछ इस तरह की चीजें, तो यकीनन आप उनका पेज है गरम मसाला के नाम से, आप उसको लाइक करें, उनको इनबॉक्स करें, तो आप भी थोड़ा सा अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कर सकते हैं, और वो यकीनन ऑन स्क्रीन आपको नजर आएगा। इसी के साथ इजाजत दीजिए मुझे। अल्लाह हाफिज, फिर मिलते हैं।